معزز ناظرین اور سامعین کرام، وسیلہ اردو ٹی وی آپ کے روبرو ہے۔ بہت اچھے بہت بڑے بڑے مشاعرے ہوتے رہے ہیں اور بڑے باوقار مشاعرے منعقد ہوئے۔ ہندوستان کے بڑے بڑے شعراء جو اردو ادب کو جن پر فخر ہے وہ تمام اورنگ آباد میں مشاعرہ پڑھ چکے ہیں، اور یہاں سننے کی اپنی ایک تہذیب ہے، ایک روایت ہے، اس طرح سے لوگ سنتے بھی ہیں۔ تو میں اس مشاعرے کے آغاز کے لیے، اور اورنگ آباد کے جیسے سامعین شعراء کو بہت کم شہروں میں ملتے ہیں، تو میں مشاعرہ کے آغاز کے لیے ریاض الدین صبا گنجوی صاحب سے درخواست کرتا ہوں کہ وہ اس کا آغاز نعت پاک سے فرمائیں۔ جناب ریاض الدین صبا گنجوی صاحب نعت پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے 4 مصرعے سماعت فرمائیے کہ وہ شہ دین شہ خدا سب کچھ، وہ شہ دین شہ خدا سب کچھ، ابتدا اور انتہا سب کچھ، وہ شہ دین شہ خدا سب کچھ، ابتدا اور انتہا سب کچھ۔ اور شعر دیکھے کہ میں باغ طیبہ کی سرزمین کو جو رشک جنت کہوں بجا ہے، میں باغ طیبہ کی سرزمین کو جو رشک جنت کہوں بجا ہے، کھجور کی سوکھی ڈالیوں کو میں رشک شاخ گلاب لکھ دوں۔ اور شعر دیکھے کہ چڑھا ہے وحدت کا نشہ دل پر، شہ مدینہ کے میں قدے میں، چڑھا ہے وحدت کا نشہ دل پر، شہ مدینہ کے میں قدے میں، کہ جس کو پی کر خدا ملا ہے میں وہ مقدس شراب لکھوں، کہ جس کو پی کر خدا ملا ہے میں وہ مقدس شراب لکھوں، اور خدا نے بخشے لقب جو ان کو انہی کو دہراؤں زندگی بھر، خدا نے بخشے لقب جو ان کو انہی کو دہراؤں زندگی بھر، امین لکھوں کفیل لکھوں سخی لکھوں ماہتاب لکھوں، خدا نے بخشے لقب جو ان کو انہی کو دہراؤں زندگی بھر، امین لکھوں کفیل لکھوں سخی لکھوں ماہتاب لکھوں۔ اور شعر دیکھیں کہ جو نبی کی جو اتباع میں گزرے وہ زندگی اصل زندگی ہے، نبی کی جو اتباع میں گزرے وہ زندگی اصل زندگی ہے، میں ہر پلک کو لکھوں عبادت، میں ہر نفس کو ثواب لکھوں، میں ہر پلک کو لکھوں عبادت، میں ہر نفس کو ثواب لکھوں، اور سوا یہ معنی کہ زندگی ہے خدا کی سب سے عظیم نعمت، سوا یہ معنی کہ زندگی ہے خدا کی سب سے عظیم نعمت، مگر جو عشق نبی میں گزرے وہ زندگی کامیاب لکھوں۔ پروفیسر سلیم محی الدین سے میں درخواست کروں کہ وہ نعت شریف پیش فرمائیں۔ جناب سلیم محی الدین صاحب۔ مہر حسن و ماہ عشق، مہر حسن و ماہ عشق، اے جمال و جاہ عشق، مہر حسن و ماہ عشق، اے جمال و جاہ عشق، وجہ تخلیق جہاں، وجہ تخلیق جہاں، اے سبیل راہ عشق، وجہ تخلیق جہاں، اے سبیل راہ عشق، آپ سے منسوب ہے، آپ سے منسوب ہے، آہ عشق و واہ عشق، آپ سے منسوب ہے، آہ عشق و واہ عشق، اے شہ امی لقب، اے شہ امی لقب، آپ
ہیں آگاہ عشق، بہت اچھے، اے شہ امی لقب آپ ہیں آگاہ عشق۔ اور یہ بھی ایک شعر کہ آپ کا فیضان ہے، آپ کا فیضان ہے، بے خطر ہے راہ عشق، آپ کا فیضان ہے، بے خطر ہے راہ عشق۔ اور یہ کہ دل ہے صوفی با صفا، دل ہے صوفی با صفا آپ ہیں درگاہ عشق، دل ہے صوفی با صفا آپ ہیں درگاہ عشق۔ در تلک پہنچا سلیم، در تلک پہنچا سلیم، سچ ہوئی افواہ عشق، در تلک پہنچا سلیم، در تلک پہنچا سلیم، سچ ہوئی افواہ عشق، مہر حسن و ماہ عشق، اے جمال و جاہ عشق۔ شکریہ۔ چلیے ہم آگے بڑھتے ہیں۔ اب میں ایک ایسے شاعر کو آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں، اور سامعین سے اور خاص طور سے مہمانان گرامی سے میں یہ عرض کروں کہ اورنگ آباد کے جو سینئر شعراء رہے ہیں، جو نامور شعراء رہے ہیں، جیسے سکندر علی وشت کے بعد کی جو پوری نسل ہے، آج جاوید ناصر تک، مطلب چاہے وہ حاجی سلیم ہو، بشر نواز ہو، یا پھر قمر اقبال ہو، جاوید ناصر ہو، یا فاروق شمیم، خان شمیم وغیرہ ہوں، ان کو تو آپ نے سنا اور بہت اچھا شعر کہتے ہیں یہ لوگ، لیکن یہ تو نسل، ان کے بعد ایک بڑا طویل گیپ ہے، بہت لمبا گیپ ہے، اور اس کے بعد ایسا لگتا ہے کہ یہاں شاعروں کی کھیتی لہلا رہی ہے۔ تو ان میں سے ایک نوخیز شاعر کو میں پیش کر رہا ہوں، ان سے درخواست کرتا ہوں جناب عمران رضوی صاحب سے کہ وہ تشریف لائیں اور اپنے کلام بلاغت نظام سے سامعین کو محظوظ فرمائیں۔ اس سے پہلے تو یہاں تھا نہیں پتھر کوئی، اس سے پہلے تو یہاں تھا نہیں پتھر کوئی، میرے سینے میں بھی ایک دل تھا میسر کوئی، میرے سینے میں بھی ایک دل تھا میسر کوئی، جس نے دیکھا تیری آنکھوں میں وہی ڈوب گیا، جس نے دیکھا تیری آنکھوں میں وہی ڈوب گیا، نین پیالے ہیں کہ منہ زور سمندر کوئی، جس نے دیکھا تیری آنکھوں میں وہی ڈوب گیا، وہی ڈوب گیا، نین پیالے ہیں کہ منہ زور سمندر کوئی۔ رات بھر خواب معطر ہی رہے آنکھوں میں، رات بھر خواب معطر ہی رہے آنکھوں میں، رکھ گیا تھا میرے سرہانے گلے تر کوئی، رکھ گیا تھا میرے سرہانے گلے تر کوئی۔ جزاک اللہ، بہت شکریہ۔ بجھ گئی آنکھ تیری راہ کو تکتے تکتے، بجھ گئی آنکھ تیری راہ کو تکتے تکتے، تو ہی آیا نہ کبھی آیا پیمبر کوئی، تو ہی آیا نہ کبھی آیا پیمبر کوئی، ہو کے آیا ہوں تیرے دل کی گزرگاہوں سے، ہو کے آیا ہوں تیرے دل کی گزرگاہوں سے، پیچ در پیچ ہے پھر پیچ ہے اندر کوئی۔ بہت شکریہ، بہت شکریہ۔ ہو کے آیا ہوں تیرے دل کی گزرگاہوں سے، پیچ در پیچ ہے پھر پیچ ہے اندر کوئی۔ دل اٹھاتا ہے یوں ہنگامہ نفسا نفسی، دل اٹھاتا ہے یوں ہنگامہ نفسا نفسی، ہو گیا جیسے بپا سینے میں محشر کوئی، ہو گیا جیسے بپا سینے میں محشر کوئی۔ مقطع پیش خدمت ہے۔ جز تیرے جز تیرے کس سے کرے، جز تیرے کس سے کرے عرض تمنا رضوی، جز تیرے کس سے کرے عرض تمنا رضوی،
اے خدا تجھ سے نہ اعلیٰ ہے نہ برتر کوئی، اے خدا تجھ سے نہ اعلیٰ ہے نہ برتر کوئی۔ سامعین گرامی، اورنگ آباد میں خواتین شعراء کی بھی ایک معتبر تعداد رہی ہے۔ لطف النساء امتیاز اور عہد قدیم میں اور بھی شاعرات رہی ہیں، لیکن ابھی یہ تو عصر ماضی قریب کی شاعرہ ہیں۔ فاطمہ شعرا ہیں، وحیدہ نسیم ہیں، اور بھی رانا حیدری ہیں، کنیز فاطمہ ہیں تھیں۔ اب اس کا پڑاؤ غزالہ پروین اور نئی شاعرہ تک پہنچا ہے، تو ایک اور نئی شاعرہ ہمارے درمیان موجود ہے جن کا نام ہے صبا انجم۔ میں ان سے ملتمس ہوں کہ وہ تشریف لائیں اور اپنے کلام سے سامعین کو نوازیں۔ ہے برگے گل سے ہی رونق تمام پھولوں کی، ہے برگے گل سے ہی رونق تمام پھولوں کی، میری کتاب میں خوشبو ہے میرے لفظوں کی۔ بہت شکریہ، بہت شکریہ، بہت شکریہ، بہت شکریہ۔ غزل ملاحظہ ہوں۔ زندگی ہم زوال کو پہنچے، زندگی ہم زوال کو پہنچے، جہاں پہنچے کمال کو پہنچے۔ بہت شکریہ۔ زندگی ہم زوال کو پہنچے، جہاں پہنچے کمال کو پہنچے، ہاتھ میں پھڑ پھڑاتی ایک دعا، در پہ تیرے سوال کو پہنچے۔ شکریہ۔ ہاتھ میں پھڑ پھڑاتی ایک دعا، در پہ تیرے سوال کو پہنچے، روبرو شبنمی سا چہرہ تھا، روبرو شبنمی سا چہرہ تھا، خواب میں ایک خیال کو پہنچے۔ بہت شکریہ۔ روبرو شبنمی سا چہرہ تھا، خواب میں ایک خیال کو پہنچے، ساتھ میرے ستارہ ایک ٹوٹا، ساتھ میرے ستارہ ایک ٹوٹا، ملنے ہم بھی شمال کو پہنچے۔ بہت شکریہ۔ ملنے ہم بھی شمال کو پہنچے، ایسا با ہجر ایسا کاٹا کہ لمحے اب ماہ وصال کو پہنچے۔ چلیے ہم آگے بڑھتے ہیں۔ کڑپا سے تشریف لائے ہمارے مہمان شاعر، یہ نوجوان شاعر ہیں جناب انور ہادی جنیدی صاحب سے میں درخواست کرتا ہوں کہ وہ اپنا کلام آپ کی خدمت میں پیش فرمائیں۔ غزل کا مطلب ہوا ہے، کہا ہے کہ یادوں کے پھر چراغ جلانے لگی ہے رات، یادوں کے پھر چراغ جلانے لگی ہے رات، تنہا تیرے بغیر ستانے لگی ہے رات، تنہا تیرے بغیر ستانے لگی ہے رات۔ شکریہ۔ یادوں کے پھر چراغ جلانے لگی ہے رات، تنہا تیرے بغیر ستانے لگی ہے رات۔ شعر ہوا ہے کہ ایک ایک شب قیامت صغرا ہے بالیقین، ایک ایک شب قیامت صغرا ہے بالیقین، جشن وصال یاد دلانے لگی ہے رات، جشن وصال، شکریہ، جشن وصال یاد دلانے لگی ہے رات۔ اور شعر کہا ہے کہ تم کو کہاں خبر ہے میرے حال زار کی، کہا ہے کہ تم کو کہاں خبر ہے میرے حال زار کی، تم کو کہاں خبر ہے میرے حال زار کی، دیکھو ستم فراق کے ڈھانے لگی ہے رات، دیکھو ستم فراق کے ڈھانے لگی ہے رات۔ شکریہ۔ اور اس پر خاص توجہ چاہوں گا کہ جاگا تھا اس قدر کہ میری آنکھ تھک گئی، جاگا تھا اس قدر کہ میری آنکھ تھک گئی، بھر کر خمار تیرا جگانے لگی ہے رات، بھر کر خمار تیرا جگانے لگی ہے رات، دل کے نگر میں گرد اڑی ہے مگر یہاں، دل کے نگر میں گرد اڑی ہے مگر یہاں، یادوں کے گام پھر سے جمانے لگی ہے رات، یادوں کے گام پھر سے جمانے لگی ہے رات۔ اور شعر کا کہ سوچا تھا کہ نیند آ جائے گی مگر، سوچا تھا کہ نیند آ جائے گی مگر، دن بھر کے قصے شب میں سنانے لگی ہے رات، دن بھر کے قصے شب میں سنانے لگی ہے رات۔ نوازش۔ سوچا تھا کہ نیند آ جائے گی مگر، سوچا تھا کہ نیند آ جائے گی مگر، دن بھر کے قصے شب میں سنانے لگی ہے رات، دن بھر کے قصے شب میں سنانے لگی ہے رات۔ اور شعر ہوا ہے کہ تاروں کے ساتھ
चांद फलक पर आया हुआ, तारों के साथ चांद फलक पर आया हुआ, चेहरा तेरा दिखा के सताने लगी है रात, चेहरा तेरा दिखा के सताने लगी है रात। और मक्ते पर पहुंचा हूँ कि मेरा ये इंतज़ार अबस तेरे वास्ते, मक्ता कहा है कि मेरा ये इंतज़ार अबस तेरे वास्ते, खलवत की लोरी गा के सुलाने लगी है रात, खलवत की लोरी गा के सुलाने लगी है रात। शुक्रिया। अब मैं एक नौजवान शायर, ये नौजवान शुरा का ही दौर चल रहा है, तैयब ज़फ़र साहब से दरख्वास्त करता हूँ कि वो तशरीफ़ लाएँ और अपने कलाम से इस मुशायरे को ज़िंदा कर दें। कि तलातुम में मोहब्बत पल रही है, तलातुम में मोहब्बत पल रही है, समंदर को ये कश्ती खल रही है। परेशानी यही है जुल्मतों की, परेशानी यही है जुल्मतों की, हवा में शमाए उल्फत जल रही है। नदी के तट पे बैठी एक हसीना, नदी के तट पे बैठी एक हसीना, हंसी गालों पे संदल मल रही है, हंसी गालों पे संदल मल रही है। और मिले कैसे भला हम जल परी से, मिले कैसे भला हम जल परी से, मुलाकातें हमारी टल रही है, मुलाकातें हमारी टल रही है। यहाँ के तमाम बुजुर्गों के नाम एक शेर की लगी महफिल जहाँ पर सूफियों की, लगी महफिल जहाँ पर सूफियों की, वहाँ हूरों की बातें चल रही है, वहाँ हूरों की बातें चल रही है। जी, लगी महफिल जहाँ पर सूफियों की, लगी महफिल जहाँ पर सूफियों की, वहाँ हूरों की बातें चल रही है। ज़फ़रगर ज़ाहिरन तन्हा रहा मैं, ज़फ़रगर ज़ाहिरन तन्हा रहा है मैं, वो मेरे जहन में हर पल रही है। बहुत बहुत शुक्रिया साहब। जनाब मुसफ़ क़ादरी से मैं मुल्तमिस हूँ कि वो अपने कलाम बलागत निज़ाम से सामईन को महसूस फरमाएँ। असर चाहे जो हो मेरी इस दुआ का, असर चाहे जो हो मेरी इस दुआ का, मुयस्सर हो तुमको सहारा खुदा का। असर चाहे जो हो मेरी इस दुआ का, मुयस्सर हो तुमको सहारा खुदा का। खुदा तुझको बख्शे शऊरे मोहब्बत, खुदा तुझको बख्शे शऊरे मोहब्बत, या फिर तुझको आशिक करे बेवफा का। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया। गम के मारे हुए हम भी रहे दीवानों से, गम के मारे हुए हम भी रहे दीवानों से, पर ताल्लुक न बनाया कभी मैं खानों से। बहुत बहुत शुक्रिया। तेरी बातों से, तेरे अहद वो पैमानों से, दिल को झुलसाया तेरे इश्क में वीरानों से। जख्म सारे ही तो अपनों की इनायत ठहरे, जख्म सारे ही तो अपनों की इनायत ठहरे, इस पे कहते कोई शिकवा करे बेगानों से। बहुत बहुत शुक्रिया। होश वालों ने तो जीने का हुनर सीख लिया, होश वालों ने तो जीने का हुनर सीख लिया, इन्हीं आवाज छुलकते हुए परवानों से। बहुत बहुत शुक्रिया कि होश वालों ने तो जीने का हुनर सीख लिया, इन्हीं आवाज छुलकते हुए परवानों से। जिसने कानून से कानून को बदला प्यारे, जिसने कानून से कानून को बदला प्यारे, हमको उम्मीद है अब तक उन्हीं ऐवानों से, हमको उम्मीद है अब तक उन्हीं ऐवानों से। बहुत बहुत शुक्रिया। मुअज़्ज़ज़ सामईन गिरामी, अब मैं जिस शायर को आवाज़ दे रहा हूँ उसका तकल्लुफ़ है राही। मेरी मुराद है वसीम राही से, तशरीफ़ ले आए। मतला समाअत फरमाएं। क्या गम का गम करे जो ये रास्ते में आ गया, कि क्या गम का गम करे जो ये रास्ते में आ गया, किस्मत का था लिखा मेरे हिस्से में आ गया। कि क्या गम का गम करे जो ये रास्ते में आ गया, किस्मत का था लिखा मेरे हिस्से में आ गया। और मगरूर हो के बैठा है शाखे शजर पे वो, कि मगरूर हो के बैठा है शाखे शजर पे वो, इतना गुरूर कैसे परिंदे में आ गया।
بہت شکریہ کہ مغرور ہو کے بیٹھا ہے شاخے شجر پہ وہ، اتنا غرور کیسے پرندے میں آ گیا. اور یہ شعر بطور خاص حاضر کرتا ہوں کہ حیرت سے تاکتی رہی ساحل کی تشنگی، کہ حیرت سے تاکتی رہی ساحل کی تشنگی، دریا سمٹ کے جب میرے کوزے میں آ گیا. بہت شکریہ کہ حیرت سے تاکتی رہی ساحل کی تشنگی، دریا سمٹ کے جب میرے کوزے میں آ گیا. اور نکلے تھے جس گلی سے پشیمان ہو کے ہم، کہ نکلے تھے جس گلی سے پشیمان ہو کے ہم، دل نامراد پھر اسی کوچے میں آ گیا، کہ دل نامراد پھر اسی کوچے میں آ گیا. اور یہ شعر بھی کہ بیٹھے جو لکھنے قصہ وہ میری حیات کا، کہ بیٹھے جو لکھنے قصہ وہ میری حیات کا، غم عمر بھر کا ایک ہی جملے میں آ گیا، کہ غم عمر بھر کا ایک ہی جملے میں آ گیا. اور مقطع سماعت فرمائیں کہ ویسے تو زندہ دل تھا بہت یہ دل وسیم، کہ ویسے تو زندہ دل تھا بہت یہ دل وسیم، کیسے نہ جانے غم کے شکنجے میں آ گیا. بہت شکریہ. ایک اور نوجوان شاعر جناب عبدالعظیم کو حافظ عبدالعظیم صاحب سے درخواست ہے کہ وہ تشریف لائیں اور اپنے دھماکہ دار کلام سے سامعین کو محظوظ فرمائیں. عباس نے اٹھا کے گرائے جو چند بوند، عباس نے اٹھا کے گرائے جو چند بوند، باقی ہے پانی اس لیے اب بھی فرات میں، باقی ہے پانی اس لیے اب بھی فرات میں. ایک غزل کا مطلب ہے کہ ایک شیر کھینچ تان کر تم پر کہا گیا، ایک شیر کھینچ تان کر تم پر کہا گیا، محفل میں بار بار مکرر کہا گیا. ایک شیر کھینچ تان کر تم پر کہا گیا، محفل میں بار بار مکرر کہا گیا. اور دیکھیے شعر کہ اس کا لگا جو گھاؤ تو پھر سوکھتا نہیں، اس کا لگا جو گھاؤ تو پھر سوکھتا نہیں، اس واسطے زبان کو خنجر کہا گیا، اس واسطے زبان کو خنجر کہا گیا. میں نے تو بس پروئے ہیں لفظوں کے موتیاں، میں نے تو بس پروئے ہیں لفظوں کے موتیاں، کیا جانے کس لیے مجھے شاعر کہا گیا، کیا جانے کس لیے مجھے شاعر کہا گیا. اور دیکھیے شعر کے اردو میں جس کو دیکھ کے غزلیں کہی گئی، اردو میں جس کو دیکھ کے غزلیں کہی گئی، ہندی میں ایسے شخص کو سندر کہا گیا. اردو میں جس کو دیکھ کے غزلیں کہی گئی، ہندی میں ایسے شخص کو سندر کہا گیا. اور اس دن کے بعد داد کی حسرت نہیں رہی، اس دن کے بعد داد کی حسرت نہیں رہی، اس منہ سے جب غزل کو بہتر کہا گیا، اس منہ سے جب غزل کو بہتر کہا گیا. اور مقطع ہے کہ عزت میں تیری اور اضافہ کیا گیا، عزت میں تیری اور اضافہ کیا گیا، جب بھی عظیم تجھ کو احقر کہا گیا. دکن کی شعری روایت کے ایک بہت معتبر اور اہمیت کے حامل نام میر ہاشم علی صاحب کے صاحبزادے میر محتشم علی صاحب سے درخواست کرتا ہوں کہ وہ تشریف لائیں اور اپنے کلام سے سامعین کو نوازیں. جناب میر محتشم علی صاحب. یہ غزل کے اشعار سماعت فرمائیے گا. یوں دیکھتے ہی دیکھتے دنیا بدل گئی، ایک بات راز کی جو زباں سے نکل گئی، ایک حادثے میں جیسے کہ سب ٹوٹ سا گیا، دیوار میرے گھر کی یہ کیسے سنبھل گئی، مدت ہوئی تھی یاد بھی آیا نہ تھا مجھے، تصویر اس کی دیکھا تو صورت بدل گئی، خوابوں سے بھی نکل کے وہ ایسے چلا گیا،
جیسے کہانی آنکھ سے یوں ہی پھسل گئی. برگد کے پیڑ پر تھے پرندوں کے آشیاں, برگد کے پیڑ پر تھے پرندوں کے آشیاں, بجلی گری جو آج تو ہر چیز جل گئی. اے محتشم تو ٹوٹ کے ہنستا ہے کس طرح, سچائی مجھ سے کہہ کے جو میری غزل گئی. ایک اور نوجوان شاعر, اب جس کو سننے کا تقاضا سنجیدگی کا مطالبہ کرتا ہے, ایک ایسا شاعر جس کو اگر ہم قمر اقبال ثانی کہیں تو بے جانا ہوگا. میری مراد ہے بلال انور سے. لوگوں نے یہ کیسی خو اپنا لی ہے, لوگوں نے یہ کیسی خو اپنا لی ہے, اب تو بچوں کے منہ پر بھی گالی ہے. لوگوں نے یہ کیسی خو اپنا لی ہے, اب تو بچوں کے منہ پر بھی گالی ہے. حیرانی اب آئینے کو کیا ہوگی, حیرانی اب آئینے کو کیا ہوگی, ویرانے کی صورت دیکھی بھالی ہے. حیرانی بہت شکریہ, بہت محبت, بہت محبت, بہت محبت. حیرانی اب آئینے کو کیا ہوگی, ویرانے کی صورت دیکھی بھالی ہے. کون دیوانہ اب اس کو سمجھائے گا, کون دیوانہ اب اس کو سمجھائے گا, ایک پاگل نے دنیا سر پہ اٹھا لی ہے. بہت شکریہ سر, بہت شکریہ. کون دیوانہ اب اس کو سمجھائے گا, ایک پاگل نے دنیا سر پہ اٹھا لی ہے. پھول سجے ہیں کاغذ کے ہر لہجے میں, پھول سجے ہیں کاغذ کے ہر لہجے میں, دل کو چھوڑو دل الفت سے خالی ہے. پھول سجے ہیں کاغذ کے ہر لہجے میں, دل کو چھوڑو دل الفت سے خالی ہے. کیسے شہر یہ چھوڑے جاؤں جب اس نے, کیسے شہر یہ چھوڑے جاؤں جب اس نے, پیروں میں پھر پیار کی رسی ڈالی ہے. کیسے, بہت شکریہ سر, بہت شکریہ سر, بہت محبت سر, بہت محبت, بہت. کیسے شہر یہ چھوڑے جاؤں جب اس نے, پیروں میں پھر پیار کی رسی ڈالی ہے. خاموشی ہے تاریکی ہے چاروں اور, خاموشی ہے تاریکی ہے چاروں اور, کیا اس نے پھر اپنی بزم سجا لی ہے. خاموشی ہے تاریکی ہے چاروں اور, کیا اس نے پھر اپنی بزم سجا لی ہے. دنیا ایک دن ہم کو بھی پہچانے گی, دنیا ایک دن ہم کو بھی پہچانے گی, انور اپنی کیسی خام خیالی ہے. بہت شکریہ. آج کے ایک اہم شاعرہ, بلکہ اورنگ آباد میں ایک ابھرنے والی نئی آواز خواتین سے اور نسائی شاعری سے, وہ ہے پروفیسر غزالہ پروین صاحبہ. نثری نظم سنیے, عنوان ہے درد نارسا. درد نارسا عنوان ہے. بہت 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 تکلیف دیتے ہو میرے صبر و تحمل کو, بہت تکلیف دیتے ہو میرے صبر و تحمل کو, ہمیشہ آزماتے ہو. ازل سے ایسی صورت ہوں میں چاہت کی وہ مورت ہوں, ستم سہ کر تمہارے سب تمہیں پر جان دیتی ہوں. میں عورت ہوں میرے ہمدم, شکیبائی کی چادر کو ہمیشہ اوڑھ لیتی ہوں. میری ہر بات کو تم کیوں بہت عرضہ سمجھتے ہو, انا فطرت تمہاری ہے, تمہاری اس انا نے سب تمنا دفن کر دی ہے. میری الفت کی گہرائی, میری چاہت کی رانائی, کسی دن تم سمجھ پاؤ. میں گر گر کر سنبھلتی ہوں, سنبھل کر پھر میں گرتی ہوں. عتاب و قہر میں تیرے میں بس یوں ہی پھسلتی ہوں. تمہیں اور کیا سند دے دوں میرے اس پیار کی ہمدم, میں زندہ رہ کے بھی تم پر صدی ہوتی رہی ہردم. ستم کے تیر کھا کر بھی ہمیشہ ہنستی رہتی ہوں. میں عورت ہوں میرے ہمدم. تمہیں معلوم ہے دلبر بہت چھوٹی سی خواہش ہے, میں چاہوں میری چاہت کا, میں چاہوں میری چاہت کا
तुम्हें इकरार हो जाए मगर तुम लाउबाली हो। मेरी फहमो फिरासत को, मेरी चाहत व उल्फत को भला क्यों कर समझ पाओ। मेरी कोशिश बस इतनी है, मेरी कोशिश बस इतनी है, मेरे हुस्न लताफत को किसी दिन तुम समझ जाओ। शुक्रिया। Subscribe to my channel and also press this bell icon so you can get latest video notifications.